बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान साहब की इलेक्शंस के बाद आज पहली नैब की बाकायदा आज पेशी हुई। ये अलकादिर ट्रस्ट का मामला है और इसमें जैसे कि आपको ऑलरेडी मालूम है कि इसमें तकरीबन 8 मुल्ज़िमान हैं और 8 मुल्ज़िमान में से 6 को इस वक्त इस प्रोसिक्यूशन से इस्तिस्ना है। वो इस प्रोसिक्यूशन में कहीं नज़र ही नहीं आ रहे और अगर सरकार को और नैब को अगर कोई नज़र आ रहा है तो इमरान खान साहब और उनकी मिसेस बुशरा बीबी नज़र आ रहे हैं। 6 लोगों की जिनके इस केस में बड़े अहम किरदार और रोल्स हैं वो कहीं दिख ही नहीं रहे इस पूरे ट्रायल में, जो कि एक दफ़ा दोबारा मेरे बैकग्राउंड में आप देख रहे हैं अडयाला जेल में ये केस शुरू होने वाला है। बाकायदा इसमें फ़र्द जुर्म आयद करने का अंदिया जज साहब ने आइंदा पेशी बरोज़ मंगल को उन्होंने दे दिया है। आज जज साहब का पहला दिन था इस केस में और आज पहले दिन हमने अपने कंसर्न्स उनके आगे रखे। सबसे पहला कंसर्न तो यही रखा कि पहले जो केसेस भी हुए हैं जैसे कि साइफर का केस है वो बड़ी जल्दबाजी में चलाया गया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 मरतबा तनबीह की और 2 दफ़ा केस रिमांड किया और दोबारा से केस शुरू हुआ। तो हम उम्मीद करते हैं कि डिफेंस टीम जैसे पहले कोऑपरेट करती आई है, डिफेंस टीम अब भी कोऑपरेट करेगी। मगर अब इलेक्शंस हो चुके हैं और ये तमाम केसेस तो जैसे कि आप लोगों के इल्म में ही है, इनका डायरेक्ट ताल्लुक पॉलिटिकल एंगल है इन तमाम केसेस में और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। सो इलेक्शंस हो चुके हैं मेरा ख्याल है और मौसम बहुत हद तक क्लियर हो चुका है, हुकूमतें बनने जा रही हैं। इलेक्शंस में जो कुछ हुआ वो भी आपके सामने, मैं उस पर कमेंट नहीं करूंगा। मगर लीगली अलकादिर के केस में भी मुझे कोई वजन इसमें नज़र नहीं आ रहा, इसमें मुझे कोई फाइनेंशियल बेज़ाब्तगी नज़र नहीं आ रही। इसमें एक भी रुपया ना इमरान खान साहब के पर्सनल अकाउंट में आया ना उनकी मिसेस के पर्सनल अकाउंट में आया। तो नैब और फाइनेंशियल क्राइम में तो माली बेज़ाब्तगियों के ऊपर होता है, बेनिफिट्स के ऊपर होता है, गेन्स के ऊपर होता है। ये नैब की जुरिस्डिक्शन बनती ही नहीं है और उसके बाद यही वजह है कि इस केस को सबसे आखिर में भी रखा गया क्योंकि पहले केसेस की तरह ये भी एक कमज़ोर केस है। तो बाकायदा इसमें अब कार्रवाई जो है वो शुरू हो जाएगी बरोज़ मंगल से। तो देखते हैं कि इस केस में कितना प्रेशर है और कितनी जल्दबाजी में ये केस जो है अभी मुकम्मल किया जाता है। मैं साथ ही साथ आपको ये बता दूं, इमरान खान साहब और उनकी अहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी की तमाम अपील्स साइफर केस में, तोशाखाना केस में, इद्दत और निकाह केस में, ये तीनों अपील्स हस्बैंड एंड वाइफ के बिहाफ पर मुख्तलिफ कोर्ट्स में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में फाइल कर दी गई हैं और कमिंग वीक में ये तमाम अपील्स और ज़मानतें जो हैं ये बाकायदा समात के लिए ये फिक्स की जाएंगी, लिस्टें निकलने वाली हैं। सो जो सेकेंड राउंड ऑफ लिटिगेशन है लोअर कोर्ट से निकल के हायर कोर्ट में जो अगला राउंड है वो अब तैयार है। जैसे ही अपील्स उनकी फिक्स हो जाएंगी, तमाम की तमाम केसेस जैसे कंक्लूड हुए और जैसे बनाए गए वो आपके सामने ही हैं। इमरान खान साहब की कुल मिला के इस वक्त 12 मुकदमात ऐसे हैं जिसमें वो अबूरी जमानत पे हैं। कल सैटरडे को इमरान खान साहब लाहौर से वीडियो लिंक के जरिए यहाँ पर अपनी हाजिरी मार्क करवाएंगे और लाहौर से हम उनके 6 मुकदमात में हम लाहौर में एटीसी कोर्ट को असिस्ट करेंगे। उसमें 9 मई वाले वाक़यात भी हैं और ज़िले शाह का भी वाक़या है। इसी तरह आने वाले हफ्ते में इस्लामाबाद में जितनी उनकी अबूरी ज़मानतें रहती हैं हम उनमें भी अपने लीगल टीम अपने जो है फ़राइज़ वो पूरे सर अंजाम देगी। उसके बाद अपील्स और कन्विक्शंस का जहाँ तक सवाल है वो अब बॉल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की कोर्ट में आप कह सकते हैं जा चुकी है और अब एपलेट कोर्ट ही इस बात का तयन करेगी कि क्या ये सज़ाएं दुरुस्त थीं, क्या ये फैक्ट्स के ऊपर और दुरुस्त एविडेंस को एप्रिशिएट करके क्या ये सज़ाएं सुनाई दी गई और क्या ये कन्विक्शंस फील्ड में रह सकती हैं या नहीं रह सकती। मेरा यही ख्याल है ज़्याती तौर पे कि ये तमाम केसेस बिल्कुल खोखले हैं, बिल्कुल बेबुनियाद हैं, इनमें मेला फीडे बहुत एक्सेसिव है और इनको बहुत जल्द इस्लामाबाद हाई कोर्ट, ज़्यादा देर नहीं लगेगी इन केसेस को
میں عمران خان صاحب کو ریلیف ملنے میں اور ضمانت ملنے میں یہ واقعی چند سیکنڈز کے کیس ہیں، یہ منٹوں کے کیس نہیں ہیں. میں پہلے بھی ایک دفعہ کہیں کہہ چکا ہوں، تو اب آج بھی اس اسٹیٹمنٹ کو ہم اون کرتے ہیں کہ ان کیسز کو جیسے کنکلوڈ کیا گیا ویسے کوئی نظیر نہیں ملتی اس کی پاکستان کی ہسٹری میں. سو ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں رمضان بھی اراؤنڈ دا کارنر ہے، تو رمضان کے مہینے میں عمران خان صاحب کے لیے تمام کیسز میں ان کے ریزلٹس آتے دیکھ رہا ہوں کہ اس میں عدالتوں کو فیصلے جو ہیں وہ اراؤنڈ 15 days فرام ٹوڈے آن ورڈز ہر ضمانت پر، ہر بیل اپلیکیشن پہ، ہر اپیل پہ ان کا فیصلہ 15 دن کے اندر اب متوقع ہے. صرف ایک ٹرائل ان کا نیچے رہ جائے گا، القادر، جو آج سے شروع ہوا اور منگل سے اس کی باقاعدہ آغاز ہوگی. میرے پاکستانیوں، آج میری عمران خان سے اور بشرا عمران خان سے ملاقات ہوئی، اور جب میں کمرہ عدالت میں پہنچی تو عمران خان صاحب ایک محبت اور ایک شفقت بھرے انداز کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہو گئے اور خوش ہوئے. اور جو مجھے سب سے اچھا لگا کہ بشرا عمران، جو کہ ان کی آپ کو پتہ ہے کہ کافی ہفتوں کے بعد خان صاحب سے ملاقات ہوئی، اور انہوں نے بھی جس طرح عمران خان صاحب نے جوش سے اور محبت کے ساتھ انہوں نے میرا خوش آمدید کیا، اس سے کہیں زیادہ بشرا عمران خان انہوں نے مجھے بلکہ ایسے جیسے کوئی بچوں کو بلاتا ہے تو ایسے بلایا، اور میں ان کے پاس بھاگتی بھی گئی اور ان کے گلے لگی، اور مجھے اندازہ ہوا کہ وہ 2-3 ہفتے جو وہ خان صاحب سے دور رہی ہیں، وہ میں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ وہ خان صاحب کو یعنی وہ مجھے نہیں اچھا لگا، اور مجھے یہ لگا کہ خان صاحب اور بشرا بی بی ایک دوسرے کو ظاہری بات ہے مس ضرور کر رہے ہیں، اور یہ مجھ سے زیادہ کوئی بھی نہیں جان سکتا. جو مرضی کریں آپ لوگ، لیکن ایک میاں بیوی کے تقدس کو، ان کی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہم آہنگی ہے، اور اس سے صرف وہ دو جڑے انسان نہیں ہیں، پوری قوم وابستہ ہے، اس کو اپنی گھناؤنے جو کام ہے ان میں مت شامل کریں، ان کا احترام کریں. میں ایک خان صاحب کی ادنا سی ورکر ہوں، ان کے ساتھ ایک فیملی کی طرح رہتی ہوں، اور ان دونوں کا میرے ساتھ جو محبت ہے وہ صرف میری نہیں، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ ہے. اور آج اتنے ہفتوں کے بعد، اور جو مجھے ایک چیز مجھے نہیں پتا آپ لوگ اس کو سیاست کرتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، لیکن جب تک نادیہ کھٹک ہے، نہ میں عمران خان اور نہ میں بشرا عمران کو آپ لوگوں کے ہاتھ لگنے دوں گی، اور نہ کچھ انہیں ہونے دوں گی. اور اللہ تعالیٰ کی ان پہ رحم اور کرم. اور یہاں پر نادیہ کھٹک، ان کی اپنی بیٹی، اپنی اولادیں، ان کے بیٹے چھوڑیں، یہاں نادیہ کھٹک آپ کے سامنے کھڑی نظر آئے گی ان کے لیے. اور ایک چیز جو مجھے بہت ہی کہتے ہیں نا، آپ کو بتاؤں کہ جب سلمان صفدر صاحب کہ وہ ان کے لیے بھی پروسیڈنگز کر رہے ہیں، اور خان صاحب ایک ہی بات کر رہے تھے کہ بشرا عمران کا تو وہ یہاں ٹرسٹی ہے، اس کا تو کسی چیز میں نہیں ہے، اس کو سزا دے دی گئی ہے. دوسری طرف بشرا عمران، ان کی محبت اور ان کے عشق اور اپنے خان سے محبت کی انتہا دیکھیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی اور آپ کا وکیل ہوا اور میرا جو ہے وہ سلمان صفدر صاحب ہوئے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مجھے پہلے جو ہے وہ سزا سے رہائی مل جائے؟ نہیں، یہ کیسے ہوگا کہ میں پہلے چلی جاؤں اور میں پہلے رہا ہو جاؤں اور آپ رہ جائیں؟ یہ نہیں، ایسا نہیں. اور وہ ان کی وجہ، نہ ان کا سیاست سے، جو آج بھی ان کی میری بات ہوئی ہے، نہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق ہے، نہ ان کا کسی وزارتوں سے کوئی تعلق ہے، نہ ان لوگوں سے تعلق ہے. ان کا تعلق صرف اور صرف عمران خان سے ہے، اور جس کو میں بہت اچھے سے جانتی ہوں. دوسری طرف جو علیمہ آپا ہیں، جو ان کی بہنیں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سب کو خان پتہ نہیں کس کس کے لیے چاہیے، بٹ مجھے یہ چاہیے کہ خان جو ہے وہ اس جیل سے رہا ہو کر باہر آئے. یہ ایک بشرا عمران جو ان کی زوجہ بیوی ہے، ان کی محبت ہے. اور دوسری طرف جو ان کی بہنیں ہیں، وہ صرف یہ چاہتی ہیں کہ ہمارا خان باہر آئے. اور پورا پاکستان آپ سے وعدہ ہے انشاءاللہ بہت جلدی. اور یہ میں بتاؤں کہ خان صاحب
کو چیزوں کا معلوم نہیں ہے، کیونکہ انہیں جو وکیل جیسے آ کے بتاتے ہیں وہ بالکل اس طرح کرتے ہیں، لیکن کیسز میں جس طرح سے ان کو پروسیڈنگز کا ہونا چاہیے، جو ان کو پتہ ہونا چاہیے، جو ان کے کاغذات ہیں، جو ان کی چیزیں ان کو پہلے سے معلوم ہونا چاہیے تاکہ جج جب آ رہا ہے انہیں کیا کہنا ہے، وہ نہیں ہو رہا ہے. اس کی میری ریکویسٹ ہے اپنے تمام اداروں سے، اپنے جیل حکام سے، جو کہ ہر طرح سے ان کو یہ سب کام کر لیں تو بہترین کر لیں، اور عوام خان صاحب اپنی عوام کو اس میڈیا کے تھرو دیکھنا چاہتے ہیں، اس سے سننا چاہتے ہیں، اور میں یہ کہوں گی کہ میڈیا کو سب سے زیادہ آنا چاہیے اور ہر پروسیڈنگ میں کوشش کرنی چاہیے، اور انشاءاللہ بہت جلد عمران خان اس جیل سے نکل کر عید جو ہے وہ انشاءاللہ جو مجھے لگتا ہے عمران خان اپنی عوام کے ساتھ کریں گے. عمران